وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال تبارك وتعالى: ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. صدق الله العظيم. تمام قسم کی تعریفیں و بڑائی و بزرگی اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیقی خالق مالک مدبر ہے، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا. میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دست بدعا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے، اسی طرح ہمیں جنات الفردوس میں جمع کریں. آمین یا رب العالمین. اسلام ایک کامل مکمل دین اور مذہب ہے. اسلام کی شریعت ایک بھرپور اور کامل اور زندگی کے ہر حالات کے لیے مناسب احکامات و تعلیمات اپنے اندر رکھتی ہے. شریعت کا معنی آتا ہے جس کے اندر کن چیزوں کو کرنا چاہیے اور کن چیزوں کو چھوڑنا چاہیے، اسی کو حلال کردہ چیزیں کہتے ہیں، اور جن چیزوں کو چھوڑنا ہے انہیں حرام کردہ چیزیں کہتے ہیں. اس کی فہرست اور اس کی تفصیل جس کے اندر بتائی جاتی ہے اسی کو شریعت کہتے ہیں. عزیز ساتھیوں، ماؤں بہنوں، اللہ نے ہماری اس شریعت کو بالکل آسان بنایا ہے. اللہ نے ان تمام رسم و رواجات کو ختم کر دیے ہیں جن کا بوجھ جاہلیت کے زمانے میں رکھا جاتا تھا، جاہلیت کے زمانے میں ہوا کرتا تھا. اللہ نے اس شریعت کو آسان بنایا. عزیز ساتھیوں، شریعت کے اندر شادی بیاہ کے جو احکامات بیان کیے گئے ہیں، نکاح کی جو آسانی کی جو اسلام نے جو ترغیب دی ہے، کسی دوسرے دین کے اندر ہم کو دیکھنے کو نہیں ملتا. آج میں آپ کے سامنے اسی شادی کو لے کر اور اس کی آسانی کو لے کر چند باتیں بیان کرنے والا ہوں. سب سے پہلے میری بات کا آغاز میں ایک واقعے سے کرتا ہوں. آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس واقعے کو بڑے غور سے سنیں، بہت ہی اہم واقعہ ہے، لائف چینجنگ واقعہ ہے. یہ واقعہ ہے ایک زبردست طالب علم جن کا نام تھا کثیر بن ابی ودعہ، یہ ایک زبردست استاد جن کا نام سعید بن مسیب تھا، ان کے یہ شاگرد تھے. سعید بن مسیب ہم سب جانتے ہیں ایک جلیل القدر اور بلند پائے تابعی گزرے ہیں، اور ایسا ان کا مرتبہ تھا کہ اس زمانے کا بڑے سے بڑا خلیفہ ان سے ڈرا کرتا تھا. اور صحابہ کے بعد اگر کسی فرد کا نام لیا جاتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر صحابہ، اور صحابہ کے بعد تیسرا درجہ آتا ہے تابعین کا، اور تابعین میں
سعید بن مسیب رحمہ اللہ کو رئیس التابعین سید التابعین کہا جاتا ہے۔ اتنے جلیل القدر بلند پائے ایک شخصیت تھی۔ یہ اپنا درس مسجد النبوی میں دیا کرتے تھے اور ان کے جو شاگرد تھے ان سے جو علم سیکھتے تھے وہ ساری دنیا میں پھیلاتے تھے۔ آپ مسجد میں ایک دینی حلقہ کہیے، آج کے زمانے میں اسی کو یونیورسٹی کہتے ہیں۔ اس زمانے میں مسجد النبوی یونیورسٹی سے کچھ کم نہیں تھی، کسی بھی ایک کالج سے کم نہیں تھی۔ یہاں پر مختلف علماء مسجد میں رہتے اور لوگ ساری دنیا سے جوخ در جوخ بڑی تعداد میں امنڈ آتے اور آ کر ان لوگوں کے پاس علم حاصل کرتے۔ تو سعید بن مسیب کا حلقہ بڑا تھا، ساری دنیا سے لوگ ان کے حلقے میں پائے جاتے تھے، سب ان سے علوم اسلامیہ، کوئی تفسیر سیکھتا ہے، کوئی حدیث سیکھتا ہے، کوئی فقہ سیکھتا ہے، کوئی عربی زبان سیکھتا ہے، کوئی شعر و شاعری سیکھتا ہے۔ الغرض شریعت کی جتنی بھی چیزیں تھیں، شریعت کا جتنا بھی علم تھا، اس کے جتنے بھی سبجیکٹس تھے، پوری کی پوری تعلیم سعید بن مسیب اپنے شاگردوں کو دیا کرتے تھے۔ تو ساری دنیا سے ان کے ہاں طلبہ آتے تھے اور بڑی تعداد میں طلبہ ہوتے تھے، اور سعید بن مسیب جو محنتی طلبہ ہوتے ان پر اپنی خاص نظر رکھتے۔ ایک اچھے استاد کی یہ شان ہے کہ وہ ہونہار طلبہ پر اپنی نظر رکھتا ہے اور محنتی طلبہ پر اپنی نظر رکھتا ہے، اور اس طالب کے اندر آنے والی امت کی فلاح و بہبودی اس کے اندر دیکھتا ہے۔ اس کی یہ خواہش، یہ امید ہوتی ہے کہ یہ طالب محنت کر کے، یہ اسٹوڈنٹس کاوشیں کر کے اچھا علم سیکھے گا اور یہ علم لے کر دوسروں تک پہنچائے گا۔ کسی بھی ہونہار، کسی بھی عقل مند استاد کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس محنتی طلبہ ہو جو اس کا علم لے کر دوسروں تک پہنچائے۔ تو سعید بن مسیب اپنے خاص طلبہ، محنتی طلبہ پر اپنی خاص نظر رکھا کرتے تھے۔ تو ان کی نظر کے تحت ایک صاحب تھے جن کا نام تھا کثیر ابن ابی ودعہ۔ کثیر ابن ابی ودعہ یہ بڑے محنتی طالب علم تھے اور اللہ نے انہیں کافی زبردست ذہن دے رکھا تھا اور زبردست علوم و فنون کے ماہر تھے، جو سعید بن مسیب کے پاس کئی سالوں سے پڑھ رہے تھے اور کافی دیندار، ہوشیار، سمجھدار، خدا پرست، تہجد گزار، دن اور رات نماز پڑھنے والے، روزہ رکھنے والے، ایک بہترین، آپ سمجھیے کہ بے نظیر آدمی تھے۔ ان کے مجلس میں یہ اچانک چند دنوں سے غائب ہو جاتے ہیں، مجلس میں حاضر نہیں ہوتے۔ تو سعید بن مسیب ان کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک دن گزرا، دو دن گزرا، ہفتہ گزرا، ہفتے مہینے میں تبدیل ہو گئے۔ چند مہینوں کے بعد جب اچانک کثیر بن ابی ودعہ سعید بن مسیب کے مجلس میں آئے تو سعید بن مسیب نے کثیر بن ابی ودعہ سے پوچھا کہ اے کثیر، آپ اتنے دن سے کہاں رہ گئے تھے، آپ ہماری مجلس میں کیوں نہیں آ رہے تھے؟ تو کثیر بن ابی ودعہ نے کہا کہ شیخ صاحب، میں کیا بتاؤں، میری بیوی وفات پا گئی تھی تو میں گھر کے کام و کاج میں مصروف ہو گیا، اب مجھے کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں، تو سارے کام مجھے خود کرنے پڑتے ہیں اور میرے پاس ایک بوڑھی ماں ہے جس کی مجھے خدمت کرنی ہوتی ہے، اس لیے میں کئی دنوں سے آپ کی مجلس میں نہیں آ پایا، جس کا مجھے کافی رنج ہے، اور مجھے تب تھی کہ میں آپ کے مجلس میں کب لوٹوں، ابھی کام نپٹا پایا ہوں اور ابھی آپ کے پاس آ کر پہنچا ہوں۔ تو سعید بن مسیب درس دیتے ہیں اور ایک دن گزرتا ہے، دو دن گزرتا ہے، تیسرے دن پھر کثیر بن ابی ودعہ سے پوچھتے ہیں کہ کثیر، تم شادی شدہ آدمی تھے، تمہاری بیوی وفات پا گئی، اب تم نے دوسری شادی کے بارے میں سوچا ہے کہ نہیں سوچا ہے؟ کثیر بن ابی ودعہ نے ہنستے ہوئے کہا کہ کیا شیخ صاحب، آپ یہ کیا پوچھ رہے ہیں، میں ٹھہرا ایک غریب آدمی، میرے پاس دو اور تین درہم سے زیادہ کچھ ہے نہیں، اب کون میری شادی کرے گا، اب تو میں میرے اللہ کی طرف ہی رجوع کر رہا ہوں، میرے حالات تو اللہ بہتر جانتا ہے۔ تو سعید بن مسیب نے کہا، اگر میں تمہاری شادی کروں، کیا تم شادی قبول کرو گے؟ تو کثیر بن ابی ودعہ کہتے ہیں کہ میرے پیروں تلے زمین ہل گئی تھی، میں نے کہا کہ وہ کیوں نہیں کروں گا، اگر آپ کہیں تو میں کیوں نہیں کروں گا۔ تو سعید بن مسیب نے کہا کہ چلو بیٹھو۔ تو کثیر بن ابی ودعہ کو بٹھایا اور وہ خطبہ نکاح پڑھنے لگے، اور دوسرے طلباء بھی موجود ہیں، خطبہ نکاح پڑھنے لگے۔ کثیر بن ابی ودعہ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، عجیب و غریب معاملہ، عجیب و غریب چیزیں، اچانک خطبہ پڑھ رہے ہیں شیخ، اور جیسے ہی نکاح کا خطبہ پڑھا گیا،
سعید بن مسیب نے کہا کہ میں نے میری بیٹی کو تمہاری بہائی میں دے دیا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ کثیر بن ابی ودا کہتے ہیں کہ میرے ہوش و حواس ختم ہو گئے اور میں نے کہا کہ میں نے قبول کیا، اور یہ کہہ کے مجلس ختم ہو گئی۔ کثیر بن ابی ودا دوڑتے ہوئے گھر جاتے ہیں، انہیں سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ اصل میں معاملہ یہ تھا کہ سعید بن مسیب کی جو لڑکی تھی، اور یہ سعید بن مسیب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے داماد تھے، اور ان کی جو لڑکی تھی جس کا علم اور جس کی ہونہاری کی شہرت تھی، اس وجہ سے اس زمانے کا خلیفہ جس کا نام عبد الملک بن مروان تھا، اس زمانے کا خلیفہ یعنی اس زمانے کا جو خلیفہ ہوتا ہے مسلمانوں کا، اس کی حکومت آدھی دنیا پر ہوتی ہے، موریتانیا سے لے کے چائنا کے حدود تک ایک ہی سلطنت تھی، اور اس سلطنت اس خلافت کا ایک اکیلا خلیفہ ہوتا تھا جو بہت ہی بڑا اس کا مرتبہ ہوتا تھا، لوگ اسے دیکھنے کے لیے ترس جاتے، کوئی معمولی مرتبہ نہیں ہوتا، بڑے بڑے علماء اس کے سامنے صف آرا ہوتے تھے، کوئی معمولی آدمی نہیں تھا۔ تو عبد الملک بن مروان نے اپنے لڑکے جس کا نام تھا ولید بن عبد الملک، جو آگے چل کے زبردست خلیفہ بنتے ہیں اور جنہوں نے اپنے زمانے میں بہت سارے کام کیے، ان میں سے سب سے بڑا کام یہ تھا کہ انہوں نے حرمین شریفین اور مسجد الاقصی میں مسجدیں بنی، اور وہاں پر جو مسجدیں تھیں ان میں ایکسپینشن کا کام کیا۔ تو یہ جو ولید بن عبد الملک تھے، ان کے لیے عبد الملک بن مروان نے سعید بن مسیب سے یہ کہلوا بھیجا کہ میں میرے لڑکے کی شادی تمہاری بیٹی سے کرنا چاہتا ہوں، اور سعید بن مسیب نے سیدھے سیدھے انکار کر دیا، کہا کہ نہیں، میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں، خلیفہ پوچھ رہا ہے اور خلیفے کا لڑکا ہے، اور سعید بن مسیب بڑی آسانی سے انکار کر دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں، میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں۔ ویسی لڑکی کی شادی ایک ہی مجلس میں، صرف ایک خطبے میں سعید بن مسیب، وہ بھی کس کے ساتھ جس کے پاس دو اور تین درہم سے زیادہ کچھ ہے نہیں، اس سے اسی مجلس میں نکاح کروا دیتے ہیں۔ اس لیے کثیر بن ابی ودا کہ یہ ہوش و حواس کے باہر باتیں تھیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، گھر واپس جا رہے ہیں، انہیں یقین نہیں کہ جو کچھ ہوا وہ سچ ہوا، جو کچھ ہوا وہ واقعہ ہوا، انہیں یقین نہیں آ رہا تھا، اور ایک گھر چلے گئے، اور گھر گئے کہتے ہیں کہ میں اس دن روزے میں تھا، تو میرے پاس روزہ کھولنے کے لیے چند چوہارے، چند کھجور کے دانے اور ایک سوکھی روٹی پڑی تھی، جسے لے کر میں روزہ کھولنے کے لیے بیٹھ گیا، اور میں نے کسی سے بتایا نہیں، کیونکہ مجھے خود یقین نہیں ہو رہا تھا کہ وہ کیا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ میں ان چیزوں کو لے کر روزہ کھولتا ہوں، اور اس کے بعد میں گیا اور عشاء کی نماز پڑھ کے واپس آیا، یہ سوچ رہا تھا کہ اگر میری شادی ہو گئی تو اس لڑکی کو میں کہاں رکھوں گا، میری حالت تو یہ ہے کہ میرے پاس ایک چھپر ہے جس میں رہتا ہوں، اور ان کی لڑکی اگر وہ گھر آ جائے تو اس کا میں گھر کا انتظام کیسے کروں گا، اس کے شایع نشان جو انتظامات کرنے ہیں یہ میں کیسے کر پاؤں گا۔ کہتے ہیں کہ یہ سوچ کر میں بہت ہی پریشان تھا، اتنے میں میرے دروازے پر دستک ہوا، دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا، تو انہوں نے پوچھا کہ بھائی کون آئے ہیں، میں پہلے سے پریشان ہوں کہ کون آ گئے ہیں، تو وہاں سے جواب ملا سعید بن مسیب۔ کثیر بن ابی ودا کہتے ہیں دنیا میں مجھے جتنے بھی سعید بن مسیب معلوم تھے، جتنے بھی لوگ جن کا نام سعید تھا، سب میرے ذہن میں آئے، لیکن شیخ صاحب میرے ذہن میں نہیں آئے کہ وہ کیسے میرے گھر آ سکتے ہیں۔ ان کا تو رویہ پچھلے 40 سال سے یہ ہے کہ گھر سے مسجد، مسجد سے گھر، کہیں اور جاتے نہیں تھے۔ بڑے بڑے لوگ ملنے آتے تو ملاقاتیں مسجد میں ہوتی، اور وقت کا خلیفہ آتا تو اپائنٹمنٹ لے کر آتا، خلیفے کا لڑکا آتا مدینے کا گورنر ملنے کے لیے آتا تو باقاعدہ اسے اپائنٹمنٹ لینا پڑتا تھا سعید بن مسیب کے پاس، اتنا بڑا مرتبہ تھا ان کا۔ تو کثیر بن ابی ودا کہتے ہیں کہ جتنے بھی سعید تھے سب میرے نظروں کے سامنے سے گزرے، سوائے سعید بن مسیب، یہ جو ہمارے شیخ ہیں ان کے۔ تو میں جھٹ سے میں نے دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا کہ میرے سامنے سعید بن مسیب کھڑے ہوئے ہیں، میرے دانت کھٹے پڑ گئے، میرا کلیجہ منہ کو آ گیا، پیروں تلے زمین نکل گئی، کہا کہ آپ ادھر کھڑے ہیں، اگر آپ بولتے تو میں خود پہنچ جاتا، یہ آپ نے کیا کیا؟ تو سعید بن مسیب نے کہا کہ نہیں، تم ایسے آدمی ہو جس کی شادی ہو گئی ہے، میں یہ ٹھیک نہیں سمجھتا کہ شادی ہونے کے بعد تم اکیلے گھر میں رہو، یہ لو تمہاری بیوی، یہ کہہ کے پیچھے سے کھینچ کر انہوں نے ان کی بیوی کو ان کے حوالے کیا، اور کھینچ کر دروازہ بند کر کے نکل گئے۔ سعید بن مسیب پہلے سے پریشان تھے، اب اچانک سے ان کے گھر میں ان کی بیوی آ گئی،
تو یہ بیوی کو بٹھایا, اب انہیں کیا کھلائیں کیا پلائیں انہیں کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا, تو دوڑ کر چھت جاتے ہیں, چھت میں جاتے ہیں اور آس پاس جتنے بھی رشتے دار تھے سب کو چیخ کر بلاتے ہیں, کہتے ہیں کہ سعید بن مسیب کی لڑکی سے میری شادی ہو گئی. بازو نے کہا کہ تمہارا دماغ ٹھکانے ہے نہیں ہے, کیا کہہ رہے تم؟ بازو نے کہا کہ کیا بکوا بک رہے ہو, کیا بول رہے ہو؟ کہا کہ نہیں. پوچھا کہ وہ لڑکی کہاں ہے؟ کہتے ہیں کہ گھر میں ہے. تو تھوڑی دیر میں آس پاس کے لوگ پورے جمع ہو گئے اور کثیر بن ابی ودا کی ماں آئی, آ کر کہا کہ خدا کی قسم اگر تو نے چھوا اسے تین دن تک تو چھوئے گا نہیں, یہ کہہ کے وہ گھر تیار کرتی ہے. اور اس کے بعد کثیر بن ابی ودا کہتے ہیں کہ میں نے جو شہرت سنی تھی وہ پوری شہرت اس عورت کے اندر موجود تھی, اللہ کے کتاب کی زبردست عالمہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بہترین جانکاری رکھنے والی, فقہ میں مہارت رکھنے والی, اپنے باپ کا مقابلہ کرنے والی, علم میں اتنا بڑا مرتبہ والی عورت میرے گھر میں میری بیوی بن گئی تھی. کہتے ہیں کہ میں چند دنوں کے بعد جب مجلس میں گیا تو مجلس چل رہی تھی, سعید بن مسیب درس دے رہے تھے, درس کا اختتام پر انہوں نے مجھے بلایا اور بلا کر کہا کہ وہ عورت کیسی ہے جو تمہاری بیوی بن گئی تھی. پوچھتے ہیں کہ وہ عورت جو تمہاری بیوی بن گئی تھی وہ کیسی ہے, ٹھیک ٹھاک ہے؟ تو کثیر بن ابی ودا نے کہا کہ وہ اللہ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ہیں. اور اس کے بعد سعید بن مسیب چلے جاتے ہیں, کہتے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے مجھے 20,000 درہم بھیجے, سعید بن مسیب نے مجھے 20,000 درہم بھیجے جس کی وجہ سے میری حالت بدل گئی. تو عزیز ساتھیو, یہ واقعہ میں نے آپ کے سامنے اس لیے عرض کیا, اس واقعے سے بہت ساری باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں. پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ اہل علم اور اللہ اور اللہ کے رسول نے ہمیشہ سے کوشش کی کہ شادی جو ہوتی ہے وہ آسان ہونی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا, تم عورتوں میں سب سے بہتر عورت وہ ہے جس کی شادی میں خرچہ بہت کم ہوتا ہو, سب سے بہتر اور برکت والی شادی وہ ہے جس میں خرچ کم ہوتے ہوں. اللہ سبحانہ و تعالی نہیں چاہتا کہ مسلمان ایسے رسم و رواج میں پڑھ کر دبے رہیں جن کا بوجھ وہ برداشت نہیں کر پاتے. دیکھیں اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہوئے اللہ نے کہا, الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل ویأمرهم بالمعروف وینہاهم عن المنکر ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اصرهم والاغلال التي كانت علیہم. اللہ کہتا ہے کہ یہ جو صحابہ ہیں یہ ایسے رسول کی تبع کرتے ہیں جن کا ذکر تورات و انجیل میں موجود ہے, جو اچھائی کا حکم دیتے ہیں, برائی سے روکتے ہیں اور اچھی چیزوں کو حلال قرار دیتے ہیں اور گندی چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں, اور جاہلیت کے بوجھ کو رسم و رواج کے نام پر جو بوجھ ڈال دیے گئے ان بوجھوں کو یہ نکال رکھتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شریعت مطہرہ کو لے کر حاضر ہوئے صرف اس مقصد سے کہ لوگوں نے دین کے نام پر, مذہب کے نام پر, رسم و رواجات کے نام پر جن جن بوجھوں کو اپنے کھاندوں میں ڈال لیا ہے, جن کے کرنے کے لیے وہ حرام راستوں کو بھی کبھی کبھار اختیار کر لیتے ہیں, ان چیزوں کو ختم کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں شادیوں کو آسان کیا, وہ اس لیے کہ اگر شادیوں کو آسان نہیں کیا جائے شادیاں مشکل ہو جائیں گی, رسم و رواج میں پڑ کر اس کے اندر ایسے سنگلاخ زنجیریں پڑ جائیں گی کہ لوگ اسے توڑ نہیں پائیں گے. اب اس کے بعد ہوگا کیا, حرام دروازے, چور دروازے نکل آئیں گے جن کی وجہ سے امت برباد ہو جائے گی. اور اسلام جس نے زنا کو حرام قرار دیا اور حلال راستے سے خواہشات کو پوری کرنے کے لیے اسلام نے نکاح نامی ایک چیز کو عبادت بنایا. بزرگوں ساتھیوں, یہ نقطہ بہت ہی اہم نقطہ ہے. ہم نے دوسروں کی شادیوں کو دیکھا, دوسرے مذاہب کے لوگوں کو بیاہوں کو دیکھا اور ہم نے سمجھ لیا کہ ہماری شادی بھی انہی جیسی, ان لوگوں کی شادی جیسی ہے. نہیں, اسلام نے شادی کو, نکاح کو عبادت کا درجہ دیا. دوسروں کے پاس یہ کلچر ہے, دوسروں کے پاس ایک ٹریڈیشن ہے کہ وہ شادی کرتے ہیں, لیکن ہمارے نظر میں, یعنی اسلامی نقطے نظر سے, مسلمانوں کے نظر میں شادی ایک عبادت ہے, شادی ایک عبادت ہے.
اور اللہ نے جب چیزوں کو حرام قرار دیا اور ایک دروازہ کھلا رکھا جسے اللہ نے حلال قرار دیا، اللہ نے اسے عبادت میں تبدیل کر دیا۔ عبادت کا معنی کیا ہے؟ معنی یہ ہے کہ آپ اسے کریں گے تو آپ کو ثواب ملے گا، اگر آپ اسے کریں گے تو آپ کو اجر ملے گا۔ تو اگر کوئی آدمی عبادت سمجھ کے نکاح کرتا ہے تو اسے اجر ملنا ہی ملنا ہے، اسے نیکیاں ملنی ہی ملنی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں عمل کرنے کی خواہش کی بدولت اسے ڈھیر سارے نیکیاں ملنے والی ہیں۔ تو عزیز ساتھیوں، ہمیں یہ نقطہ اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے۔ اسلام شادی کو عبادت کا درجہ دیتا ہے، اور اس کے علاوہ جتنے بھی دروازے ہیں ان دروازوں کو اسلام چور دروازہ، ان دروازوں کو حرام دروازہ اسلام قرار دیتا ہے۔ تو اسلام نے جب ان چیزوں کو حرام قرار دیا تو حلال چیزوں کو آسان کرنے کے لیے پورے راستے ہموار کیے۔ تو شادی کو آسان کرنا، اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت محنت کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے پاس یعنی جاہلیت کے جو رسومات تھے ان رسومات کو ختم کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجلس میں نکاحیں کی شادیاں کی۔ ایک صحابی آتے ہیں، آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، ایک صحابی آتی ہے آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے اب شادی کی کوئی حاجت نہیں۔ اتنے میں ایک صحابی اٹھتے ہیں، اٹھ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ، اگر آپ اجازت دے تو میں شادی کر لیتا ہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بیٹھ جاؤ، تمہارے پاس مہر میں دینے کے لیے کیا ہے؟ وہ صحابی کہتے ہیں یا رسول اللہ، میرے پاس مہر میں دینے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، بالکل کچھ بھی نہیں ہے، بالکل جو کپڑا پہنا ہوں یہی کپڑا ہے۔ کہا تمہارے پاس کوئی چادر ہے بطور مہر اس عورت کو دے سکتے ہو؟ تو صحابی نے کہا یا رسول اللہ، جو کپڑے پہنا ہوں اس کے علاوہ کوئی دوسرا کپڑا نہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تمہیں قرآن یاد ہے؟ تو صحابی نے کہا کہ ہاں، مجھے قرآن کے بعض حصے یاد ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا زوجتک بما معک من القرآن، میں تمہاری شادی اس عورت سے کر دیتا ہوں، اس کی مہر یہ ہے کہ تمہارے پاس جو قرآن ہے تم اس قرآن کو اس عورت کو سکھا دو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیوں کے لیے آسانیاں پیدا کی تاکہ معاشرے میں حرام نہ ہو۔ لیکن آج ہم نے کیا کیا؟ ہم جو اسلام کے نام لیوا، ہم جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تباہ کرنے والے، اور ہم میں سے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم توحید میں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم حدیث کی تباہ کرنے والے ہیں، سلف الصالحین کی تباہ کرنے والے ہیں، لیکن ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے اسے اتنا پیچیدہ بنا لیا، اتنا پیچیدہ بنا لیا کہ اب پریشانیاں ہو رہی ہیں۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے یہاں بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں یہ نکاح کے خرچ کی وجہ سے، یہ دوسرے غیر ضروری رسومات کی وجہ سے، پیسوں کا بوجھ برداشت نہیں کرنے کی وجہ سے وہ شادیاں نہیں کر رہے ہیں۔ جہیز کے نام پر جو بھیک مانگا جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو پتا ہے کتنے زنا کے راہ پر چل پڑے ہیں، کتنے برائی کے راہ پر چل پڑے ہیں، جہیز کے نام سے جو لیا جاتا ہے، اور لڑکی والوں پر جو ظلم کیا جاتا ہے یہ سب ہم جانتے ہیں۔ افسوس کہ یہ کرنے والوں میں ان کا بھی شمار ہوتا ہے جنہوں نے توحید کا دعویٰ کیا، جنہوں نے احادیث کا دعویٰ کیا، جنہوں نے منہج السلف کا دعویٰ کیا۔ اللہ سے دعا کریے کہ اللہ ان چیزوں کو ہٹائے اور ان معاملات کو آسان کریں۔ اور اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں ساتھیوں، شادی کے نام پر جو کھانے کھلائے جاتے ہیں، جو مجلسیں جمع کی جاتی ہیں، اس پر جو خرچ کیا جاتا ہے، جان رکھیے شادی میں ایک ہی مرتبہ ضیافت ہوتی ہے، اور اس ضیافت کا نام ہے ولیمہ، اور یہ جو ولیمہ ہوتا ہے یہ لڑکا اپنی طور سے دیتا ہے، اور اسلام میں عورت والوں پر یعنی لڑکی والوں پر کوئی بوجھ نہیں ڈالا گیا، کوئی بوجھ نہیں ڈالا گیا۔ یہ عقل کے خلاف ہے کہ ایک آدمی اپنی لڑکی کی پرورش کرتا ہے، اس کی دیکھ بھال کرتا ہے، اسے اس کی تربیت کرتا ہے، اس کی حفاظت کرتا ہے، اور جب وہ شادی لائق ہوئی اسے وہ شادی کرتا ہے اور خوشی میں لوگوں کو کھانا کھلائے، وہ تو خوش کہاں ہے کھلانے کے لیے، لاجک کے خلاف ہے۔ وہ آدمی تو غم میں ہوگا، اس لڑکی کو میں نے پالا پوسا، اتنی محنت کی، آج میں شادی میں دے رہا ہوں، کسی ایک دوسری جگہ جانے والی ہے، اب سے وہ مجھ سے جدا ہونے والی ہے۔ یہ جذبات میں لڑکی کا باپ، لڑکی والے پہلے سے پریشان ہوتے ہیں، اس موقع پر کون کھانا کھلائے گا، کون خوشی کا اظہار کرے گا؟ اصل میں خوشی ہوتی ہے لڑکے کے لیے، وہ شادی کر کے لے کر جا رہا ہے، وہ اپنے گھر کو آباد کر رہا ہے، شادی خانہ آبادی اس کی ہو رہی ہے، تو اسے ضیافت دینا ہے، یہی لاجک ہے۔ لیکن آج ہمارے معاشرے میں اس کے جو ہے پورے اصول کو الٹا کر دیا گیا ہے، اور لڑکی والوں سے
غیر ضروری بوجھ ڈالے جاتے ہیں. بعض لوگ ہیں ان سے مختلف رسم کرواتے ہیں کہ ایک دن پہلے آپ تیل کا رسم کیجئے، گھی کا رسم کیجئے، کھانے کا رسم کیجئے، ہے نا، فلاں فلاں رسم کیجئے، اس میں خوب انہیں نتھارا جاتا ہے. اور پھر جب شادی کا دن آتا ہے، نکاح کا دن آتا ہے، تو پھول پہنا کے، پھول پہن کر، مرد پھول پہننے کی چیز ہے؟ مرد تھوڑی پھول پہنتے ہیں. پھول پہننا یہ عورتوں کا کام ہے، مرد پھول نہیں پہنتے. آج کل تو معاشرہ ایسا بن گیا ہے کہ مردوں کو اتنا پھول پہناتے ہیں کہ وہ پھول میں ڈوب جاتا ہے، اس کا چہرہ تک بھی نظر نہیں آتا، ہے نا. اب اتنا بوجھ وہ جھیلتے رہتا ہے. اب اس کے بعد دیکھیے کہ ہاتھ میں سونے کے انگوٹیاں، مرد آدمی سونا تھوڑی پہنتا ہے. اسلام میں مرد پر حرام ہے کہ وہ سونا پہنے، سونا استعمال کرنا مرد کے لیے حرام ہے. لیکن آج ہمارے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ بہت ہی آسانی کے ساتھ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. کہتے ہیں کہ آج میری خوشی کا دن ہے، ایک دن کر لیے تو کیا مولوی صاحب جی؟ اب کیا جواب دیں، کیا بتائیں؟ جو چیز حرام ہے وہ حرام ہے، ایک دن یا پھر دو دن وہ چیز حرام ہے، اسے نہیں کرنا چاہیے. اور اسی طریقے سے شادی کے نام پر جو بوجھ ڈالے جاتے ہیں، ہے نا، وہ یہ کہ اتنے لوگ ہمارے طرف سے آئیں گے، اتنے لوگ آپ کے طرف سے آئیں گے، ان کے لیے فلاں شادی خانہ رکھا جائے اور فلاں جگہ رکھی جائے، اور یہاں پر جو ہے آپ کو باقاعدہ اتنے لوگوں کو کھلانا پڑے گا، اگر نہیں کھلائیں گے تو ہمیں شادی کے لیے تیار نہیں. یہ مسلمان ہیں، اسلام کی تباہ کرنے والے، اور اسلام نے شادی کو آسان قرار دیا. کیا یہ لوگ واقعی اسلام سے محبت کرتے ہیں؟ اگر ان کے دل میں اسلام سے محبت ہے، واقعی مسلمان ہونے کا شعور ہے، تو یہ ہرگز نہیں کریں گے. یہ جان لیجئے، ضیافت شادی میں ایک ہی ہے، اور اس ضیافت کا نام ہوتا ہے ولیمہ. اور یہ ولیمہ دے گا لڑکا خوشی پر کہ اس کی شادی ہوئی ہے، ہرگز لڑکی والوں پر، لڑکی کے باپ پر، یا پھر دوسرے جو ذمہ دار ہیں ان پر یہ بوجھ نہیں ڈالا جائے گا کہ تمہیں اتنے لوگوں کو کھلانا ہے، تمہیں اتنے پیسے دینا ہے، اتنے پاؤنڈ سونا دینا ہے، فلاں فلاں تحفے تحائف دینا ہے، آپ کو سلامی بھی دینا ہے. عزیز ساتھیو، یہ امت کہاں جا رہی ہے؟ بعض لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ چیز اس میں کرنے میں کیا غلطی ہے، یہ کرنے میں کیا حرام ہے، یہ تو سنا ہے حلال یہ چیز ہے. جان رکھ لیجئے، یہاں پر اسلام کے مقاصد پامال کیے جاتے ہیں. اسلام نے جس مقصد کے ساتھ نکاح کو عبادت قرار دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقصد کے ساتھ نکاح کو اپنے زمانے میں آسان کیا، آپ نے ان مقاصد کو پامال کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عبد الرحمن بن عوف کی شادی ہو رہی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے کپڑے دیکھنے کے بعد معلوم ہوتا ہے کہ ان کی شادی ہوئی ہے. انہوں نے ان کو بتایا تک نہیں. عبد الرحمن بن عوف کون؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے صحابی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلے پہلے ایمان لانے والے، اور ہجرت کرنے والوں میں پہلا ان کا ذکر آتا ہے. ایسے جلیل القدر صحابی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تر آدمی، ان کی شادی ہوتی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم نہیں، خبر نہیں. بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اولی ولو بشاہ، اے عبد الرحمن، تمہیں ولیمہ تو دینا پڑے گا، اگرچہ کہ تم نے ایک بکری ہی کیوں نہیں کاٹی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمہ سنت پر ابھارا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سیرت پڑھتے جائیے، دیکھتے جائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاہلیت کے جتنے میں رسومات تھے، اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑھ چڑھ کر مخالفت کر کے اسے توڑا. جاہلیت کا ایک رسم تھا، بچوں کو اڈاپٹ کرنا، بچوں کو منہ بھالا بیٹا بنانا، یہ جاہلیت کا رسم تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود زید بن حارثہ نامی ایک صحابی کو اپنا منہ بھولا بیٹا بنایا رکھا تھا، اور لوگ انہیں زید بن محمد کہتے تھے، اتنے قریب تھے وہ. اور اللہ نے اس رسم کو کیسے مٹایا؟ اور بہت بڑا ہنگامہ ہوا، بہت بڑے مسائل کھڑے ہوئے، لیکن اللہ نے اس رسم کو ختم کیا. اور اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا، وما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، تم میں سے کسی مرد کا باپ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم میں سے کسی مرد کا باپ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو خاتم النبیین ہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں. معنی یہ کہ تم جس آدمی کو ان کا لڑکا لڑکا کہتے ہو، وہ ان کا لڑکا نہیں ہے. جان لیجیے، آپ منہ بھولے بیٹا بننے کا یہ رسم اسلام میں نہیں ہے. کوئی منہ بھولا بیٹا نہیں بن سکتا. تو اس نظام کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے کیسے ٹیکل کیا؟ مخالفتیں آئیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا، تاکہ اس رواج کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا، یہ بتانے کے لیے کہ رواج کو توڑ دیا گیا ہے،
اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ زید بن حارثہ کی متعلقہ عورت سے شادی کر لو. زید بن حارثہ نے جن عورت سے شادی کیا جن کا نام زینب بنت جحش تھا, ان سے کچھ بن نہیں پڑی تو وہاں پر طلاق ہو گیا, تو اللہ نے حکم دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے شادی کر لیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حکم سنا اور اسے بوجھ سمجھا تو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈانٹا, کہا کہ تم اس چیز کو بہت سمجھ رہے ہو, یہ اللہ کا حکم ہے. اتخش الناس واللہ احق ان تخشا, تم لوگوں سے ڈر رہے ہو, اللہ سے تمہیں زیادہ ڈرنا چاہیے. تو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈانٹ ڈالی, ڈانٹ اتاری, اس وجہ سے کہ یہ نظام کو جڑ سے اکھاڑنا ہے. تو بعض ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو رواج میں داخل ہو جاتی ہیں, اگرچہ کہ اسے صراحتاً حرام نہیں کہا جا سکتا, صراحتاً اسے بدعت نہیں کہا جا سکتا, لیکن بعض ٹریڈیشنز, بعض ایسی تہذیبیں, بعض ایسی باتیں کلچر بن جاتی ہیں اور یہ بوجھ لوگوں کو نقصان دیتا ہے. اب جب لوگ نقصان میں آتے ہیں, بوجھ میں آتے ہیں, ان سے غلطیاں سرزد ہوتی ہیں. کتنے ایسے ہم جانتے ہیں جنہوں نے سود میں پیسے لیے, بینک سے لون لیے اپنی شادی کرنے کے لیے بچی کی. کتنے ایسے ہیں جنہوں نے قرض کا کتنا بڑا بوجھ جھیلا اپنی لڑکی کی شادی کرنے کے لیے, ہے کہ نہیں؟ یہی حقیقت ہے. تو اس رواج کو ختم کرنا ہے, یہ آسانی سے ختم ہونے والی چیز نہیں, اس کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا, اس کی باقاعدہ مخالفت کرنی پڑے گی. اور جب مخالفت کرتے ہیں تو مخالفت کو توڑنے کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے, ان کی بھی مخالفت کرنی پڑتی ہے, تب جا کے رسم و رواجات ختم ہوتے ہیں. تو عزیز ساتھیوں, آج کے خطبے میں ملخص جو آپ کے سامنے جو خبر دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ رسم و رواجات جن سے امت کو نقصان ہوتا ہے, ان رسم و رواجات سے باہر نکلنا اشد ضروری ہے. ان رسم و رواجات کی وجہ سے نقصان بے تحاشا امت کا ہو رہا ہے, اور اسی طریقے سے اس امت کے اندر سنت کی پیروی اسے لاگو کرنا ضروری ہے. کتنے ایسی شادیاں ہیں, سادی شادیاں ہیں جنہیں دیکھ کر مسلمان ہو گئے ہیں, اسلام کی سادگی دیکھ کر کتنے لوگ مسلمان ہوئے ہیں. تو مسلمان ہر جگہ اسلام کو ریپرزینٹ کرتا ہے, یہ نہیں کہ بھائی میں لاکھوں میں کروڑوں میں ایک آدمی ہوں, مجھے کون دیکھے گا, میرا کیا چلے گا, اسے سوچنا نہیں. جس کے دل میں ایمان اور امت کو لے کر فکر ہے, امت کے تعلق سے فکر مند آدمی ہے, اپنی ہر حرکت کو ناپ کر کرتا ہے, ہر آن میں ہر موڑ میں سوچتا ہے کہ وہ اسلام کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. یہ چند باتیں تھیں جو میں آپ کے سامنے عرض کیا. اللہ سے دعا کرتا ہوں ہمیں جو بھی کہا جو بھی سنا ہے اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق بخشے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.